جی دوستو دیکھ سکتے ہیں کہ کبیر شہر میں ہم ابھی انٹر ہو گئے ہیں مزار والی جو کہ گلی ہے دیکھ سکتے ہیں کہ کچھ دکانیں جو کہ اوپن ہو گئی ہیں آٹھ کا ٹائم ہو گیا ہے وہاں سے ہم روانہ ہوئے تھے سات بجے دیکھ سکتے ہیں ایک گھنٹے کا سفر ہے اور آگے چلتے السلام علیکم دوستو آپ دیکھ رہے ہیں راجپوت چاند ٹی وی اور میں ہوں آپ کا شاہد طالب تو آج ہم موجود ہیں جی بابا محمد پناہ کے مزار پر میں آپ کو آج وزٹ کرواؤں گا اور آج ان کا عرس ہے کہ کس طرح سجایا ہوا حضرت خواجہ بابا محمد پناہ رحمت اللہ علیہ کا یہ مزار ہے جی دیکھ سکتے ہیں آپ اور چلتے ہیں ویڈیو کی جانب آگے اور دکھا اگر آج کی ویڈیو آپ کو ہماری پسند آتی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجئے کمنٹ کیجئے مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کیجئے ملتے ہیں ایک اور نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ تب تک کے لیے اجازت دیجئے